अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बड़ी खबर, ऐसी हकीकत जो कोई नहीं बताता, मगर हमारी कोशिश होती है कि हर वीडियो हमारी हकीकत पर मबनी हो। जो आप जब इस वीडियो को सुनेंगे शुरू से आखिर तक, तो आप खुद जान जाएंगे ये बातें अभी तक किसी ने नहीं बताई। चलिए वीडियो शुरू करते। आज के इस तफसीली जायजे में हम मशरिक़ वुस्ता, ख़ास तौर पर ईरान, अमरीका और इसराइल के दरमियान जो हालिया कशीदगी चल रही है, उसका एक ऐसा गहरा तज्जिया करने वाले हैं जो उमूमन टीवी स्क्रीन्स पर नहीं मिलता। जी, और उसकी अशद ज़रूरत भी थी, क्योंकि हमारा आज का बुनियादी मकसद ही ये है कि हम इस जंगी जुनून और सोशल मीडिया की खुश फहमियों से बाहर निकलें। बिल्कुल। और यानी खालिस ज़मीनी हक़ाइक़ का जायज़ा लें, क्योंकि जंगें जज्बाती नारों से नहीं जीती जाती। जंग एक इंतहाई तल्ख़ हकीकत है जिसमें नस्लें और मईशतें दांव पर लगी होती हैं। ऐसा ही है। चले फिर खालिस हक़ाइक़ और मंतिक की ही बात करते। सच्ची बात है, अगर मैं आज अपना फ़ोन उठाऊं, एक्स या ट्विटर खोलूं, तो यूं लगता है कि बस तीसरी आलमी जंग शुरू हो चुकी है। वीडियोस का एक सैलाब है। जी, हर तरफ ऐसी वीडियोस हैं जिनमें इसराइल के अंदर इमारतों पर मिसाइल गिर रहे हैं, आग लगी हुई है, और लोग बड़ा खुश हो रहे होते हैं कि बस दिफाई निज़ाम मफलूज हो गया है और कल ही कोई बड़ा फैसला आने वाला है। सही। तो मैं ये सोच रहा था कि क्या ये जो स्क्रीन पर नजर आ रहा है, यही पूरी सच्चाई है? देखें, ये वो सबसे बड़ा धोखा है जो हम इस डिजिटल दौर में खा रहे हैं। जिन वीडियोस का आप जिक्र कर रहे हैं, मिसाइल गिरे जरूर हैं, लेकिन हमें ये बुनियादी हकीकत नहीं भूलनी चाहिए कि इसराइल के अंदर मीडिया और सोशल मीडिया पर शदीद फौजी पाबंदियां होती हैं। यानी सेंसरशिप? जी बिल्कुल, इंतहाई कड़ी सेंसरशिप। जब कोई मिसाइल किसी हसास जगह गिरता है तो उस इलाके को फौरन सील कर दिया जाता है। वहां से किसी आम शहरी का वीडियो बनाकर बाहर भेजना तकरीबन नामुमकिन होता है। अच्छा। दूसरी तरफ ईरान पर जो हमले होते हैं, उनका नुकसान किसी न किसी तरह दुनिया के सामने आ जाता है। लेकिन तिल अबीब के असल हालात क्या है, हम सिर्फ अंदाजे लगा रहे हैं। इसलिए किसी भी फरीक की जानिब से पेश किए गए दावों पर आंखें बंद करके यकीन कर लेना एक बहुत बड़ी गलती है। ये बात वाकई सोचने वाली है। मतलब जो हमें दिखाया जा रहा है वो शायद पूरी तस्वीर है ही नहीं, लेकिन इस तस्वीर का एक और रुख भी है जो बड़ा पुरअसरार है। वो कैसे? जब हम इस पूरी कशीदगी की गहराई में जाते हैं तो एक बहुत बड़ा बैरूनी मंसूबा कार फरमा नजर आता है। अमेरिका और इसराइल की हिकमत अमली बज़ाहिर ये थी कि ईरान की आला क़यादत को निशाना बनाया जाए, जिससे इक़्तिदार का एक खला पैदा हो और फिर अवाम सड़कों पर आ जाए। बिल्कुल। उन्होंने सोचा कि अवाम पहले ही महंगाई से तंग है, वो सड़कों पर निकलेंगे और यूं एक अवामी बगावत के जरिए हुकूमत बदल जाएगी, रिजीम चेंज हो जाएगा। असल में ये एक बहुत पुरानी बैरूनी हिकमत अमली है, लेकिन ज़मीनी हक़ाइक़ ये बताते हैं कि इनका ये ख्वाब मुकम्मल तौर पर टूट गया है। वो क्यों? मैं तस्लीम करती हूँ कि बेपनाह महंगाई और माशी गिरावट की वजह से ईरानी अवाम में हुकूमत के खिलाफ शदीद गुस्सा मौजूद है। लेकिन जो चीज़ बैरूनी ताकतें नहीं समझ सकीं, वो इस कौम की इस्तिकामत थी। इस नाजुक मोड़ पर ईरानी कौम ने हैरत अंगेज बालग नजरी का सबूत दिया। लेकिन एक मिनट, मुझे यहाँ थोड़ी सी उलझन हो रही है। अगर एक आम आदमी महंगाई में पिस चुका है, वो हुकूमत से भी नाराज है, तो जब बैरूनी दबाव पड़ा तो वो अंदर से बगावत के लिए क्यों नहीं उठा? ये थोड़ा गैर मंतिकी नहीं लगता? बज़ाहिर लगता है, लेकिन अगर आप उनकी नफ्सियात समझें तो नहीं लगेगा। वो लोग अंधे नहीं हैं। उन्होंने अपने पड़ोस में इराक, शाम और लीबिया का अंजाम देखा है कि बैरूनी मुदाखलत का नतीजा क्या निकलता है। बिल्कुल, वो जानते हैं कि जब भी तब्दीली किसी बैरूनी ताकत के जहाज़ों या मिसाइलों से लाई जाती है तो वो अपने साथ जमहूरियत नहीं बल्कि खाना जंगी लाती है। कौम परस्ती और मजहबी जज्बे ने मिलकर उन्हें इस बात पर मजबूर कर दिया कि अपनों से लाख इख्तिलाफ सही, वो अमरीकी या इसराइली तसल्लुत कबूल नहीं करेंगे। कमाल है। यानी उन्होंने सोचा कि हुकूमत जैसी भी है, कम से कम मुल्क तो सलामत है। जी हाँ, उन्होंने साबित किया कि वो किसी बैरूनी खेल का मोहरा नहीं बनेंगे। ये एक ज़बरदस्त समाजी हकीकत है, लेकिन इस ज़बरदस्त इस्तकामत के बावजूद हम इस कड़वे सच को नहीं झुठला सकते कि ईरान का बेपनाह नुकसान हुआ है। अगर मैं सिर्फ माशी आदाद व शुमार देखूं तो वो होश उड़ा देने वाले हैं। माशी हालत तो वाकई बहुत खराब है। आप अंदाजा लगाएं, मईशत का ये हाल है कि आज एक अमेरिकी डॉलर के मुकाबले में ईरानी रियाल की कद्र
13,20,000 جی 13,20,700 ریال تک گر چکی ہے۔ بالکل۔ ذرا سوچیں، ایک عام آدمی جب بازار جاتا ہوگا تو اس کا کیا حال ہوتا ہوگا؟ اور جس تیل کی پیداوار پر ان کا سب سے بڑا انحصار تھا، آج وہ برآمدات نہ ہونے کے برابر ہے۔ اور زراعت کا بھی یہی حال ہے۔ ہاں، پھلوں اور سبزیوں تک کی برآمدات کو انہوں نے خوف کی وجہ سے عارضی طور پر روک دیا ہے۔ اور اگر ہم اس معاشی تباہی کو بڑے تناظر میں یعنی عسکری نقصانات کے ساتھ جوڑ کر دیکھیں تو صورتحال مزید سنگین ہو جاتی ہے۔ وہ کیسے؟ دیکھیں، ماضی میں جب جوہری تنصیبات پر تخریب کاری ہوئی تھی تو ان کا پروگرام کئی اشرے پیچھے چلا گیا تھا۔ اب موجودہ کشیدگی میں ان کے میزائل لانچرز، ریڈار سسٹمز اور ڈرون تنصیبات کو چن چن کر نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ اور چونکہ ان کا سارا دفاعی نظام ہی میزائلوں پر ہے، تو جنگ کے اختتام پر ان کا یہ دفاعی نظام تو کئی دہائیاں پیچھے چلا جائے گا۔ 100%۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اتنے بڑے معاشی بحران میں جب کرنسی 13 لاکھ پر ہے، یہ اربوں ڈالر کی عسکری صلاحیت دوبارہ کیسے بنے گی؟ یہ قیادت کے لیے ایک بہت بڑا سوال ہے۔ یہ بات بہت وزن رکھتی ہے۔ میزائل فائر کرنا آسان ہے، دوبارہ بنانا مشکل۔ اچھا، اب ذرا دوسری طرف دیکھتے ہیں۔ ہم نے ایران کی بات تو کر لی، لیکن کیا ان حملوں سے اسرائیل اور امریکہ کو کوئی فیصلہ کو نقصان ہوا ہے؟ اگر ہم حقائق کی بات کریں، کیونکہ مجھے ایک دبئی والے صاحب کا قصہ یاد آ رہا ہے۔ موجودہ کشیدگی میں وہ دبئی میں پھنس گئے، فلائٹس بند تھیں، لیکن ان کا کہنا تھا کہ ساری عالمی گھبراہٹ کے باوجود دبئی میں روزمرہ کی زندگی بالکل معمول پر تھی۔ لوگ مالز میں جا رہے تھے، کوئی فرق نہیں پڑا تھا۔ یہ مثال ہمیں بہت کچھ سمجھاتی ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ ایران اپنے وسیع حملوں کے باوجود تاحال کسی بڑی اسرائیلی شخصیت کو نشانہ نہیں بنا سکا۔ اور عمارتوں کی تباہی؟ اسرائیل جیسی ریاست کے لیے چند عمارتوں کا گرنا کوئی جان لیوا زخم نہیں ہے۔ وہ یہ بجٹ پہلے سے مختص کر کے بیٹھے ہیں، اور جہاں تک امریکہ کی بات ہے، ان کے لیے اصل تکلیف دہ چیز جانی نقصان ہوتی ہے۔ امریکی فوجیوں کی لاشیں۔ بالکل، امریکی سیاست تابوت برداشت نہیں کر سکتی، لیکن ایرانی دعووں کے باوجود ان امریکی ہلاکتوں کی کسی آزادانہ ذریعے سے تصدیق نہیں ہو سکی ہے۔ اچھا، اسی حوالے سے خلیجی ممالک کی بھی بات ہو رہی ہے۔ کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ خلیجی ممالک اب امریکہ سے مایوس ہو کر شاید امریکی فوجی اڈے ختم کر دیں۔ کیا آپ کو اس میں کوئی سچائی نظر آتی ہے؟ نہیں، یہ سوچ بالکل غلط اور غیر حقیقت پسندانہ ہے۔ خلیجی ممالک کا سلامتی کا اپنا ایک ڈھانچہ ہے۔ وہ امریکی اڈے کبھی ختم نہیں کریں گے۔ ہاں، وہ مغرب سے مزید ہتھیار اور فائٹر جیٹس ضرور خریدیں گے۔ لیکن اگر وہ ہتھیار خریدیں گے تو انہیں فوج بھی تو بڑھانی پڑے گی نا؟ یہی تو دلچسپ بات ہے۔ وہ ہتھیار خریدیں گے، لیکن صرف دکھاوے کے لیے۔ وہ اپنی مقامی فوج کی نفری زیادہ نہیں بڑھائیں گے۔ کیوں؟ کیونکہ ان کے حکومتی ڈھانچے کو اندیشہ رہتا ہے کہ ایک بہت بڑی مقامی فوج کل کو ان کے اپنے خاندانی طرز حکومت کے لیے خطرہ نہ بن جائے۔ اس لیے دفاع کے لیے وہ پاکستان جیسی غیر خلیجی طاقتوں پر انحصار کرتے رہیں گے، اور ایرانی صدر کا پڑوسیوں پر حملے بند کرنے کا اعلان بھی اسی لیے ہے کہ خطے کو معمول پر لایا جائے۔ سب معمول پر لانا چاہتے ہیں۔ تو اس ساری گفتگو کو سمیٹتے ہوئے اب سوال یہ ہے کہ ایران کو کیا کرنا چاہیے؟ یہ جو اندرونی بے چینی ہے، کیا یہ صرف لبرل بمقابلہ مذہبی سوچ کا تصادم ہے؟ ہرگز نہیں، یہ صرف ثقافتی مسئلہ نہیں ہے۔ اندرونی بے چینی کی اصل جڑ معاشی ہے۔ بے روزگاری، مہنگائی، بد انتظامی اور ان کی خارجہ پالیسیاں۔ یعنی وہ جو ان کی پراکسیز والی حکمت عملی ہے۔ بالکل۔ ایران نے یمن، لبنان، شام اور عراق میں پراکسیز اور ہم خیال گروپس بنانے پر جو بے پناہ پیسہ خرچ کیا ہے، اس سے انہیں دشمنیوں کے سوا کچھ حاصل نہیں ہوا۔ اربوں ڈالر باہر لگا دیے۔ جی، اور اب تلخ حقیقت یہ ہے کہ ایران کے پاس مزید یہ گروہ پالنے کی معاشی سکت باقی نہیں رہی۔ قیادت کو احساس کرنا ہوگا کہ ملک کو اس بھنور سے نکال کر معاشی ترقی پر توجہ دیں، ورنہ ہر چند دہائیوں بعد یہی تباہی ان کا مقدر بنے گی۔ اس تفصیلی گفتگو سے یہ بات بالکل صاف ہو جاتی ہے کہ ہمیں خبروں کے سطح سے نیچے اترنا ہوگا۔ دنیا کی سیاست اور جنگوں کے پیچھے جو معاشی اور نفسیاتی حقائق چھپے ہیں، انہیں سمجھے بغیر ہم محض جذباتی نعروں یا سوشل میڈیا کے پروپیگنڈے کا شکار ہی رہیں گے۔
بالکل، اور اس گفتگو کے اختتام پر میں ایک بہت گہرا سوال چھوڑنا چاہوں گی جس پر ہم سب کو سوچنا چاہیے۔ ذرا سوچئے، اگر ایک ملک اپنی تمام تر توجہ صرف بیرونی عسکری محاذوں اور پراکسیز پر لگا دے، لیکن اس کی اپنی اندرونی معیشت مکمل تنزیلی کا شکار ہو جائے، تو کیا 21ویں صدی کی اس جڑی ہوئی دنیا میں محض فوجی طاقت کسی بھی قوم کی بقا کی ضمانت بن سکتی ہے؟ کیا معاشی خود مختاری کے بغیر کوئی بھی جنگ حقیقتاً جیتی جا سکتی ہے؟ اور آخر میں ویڈیو پسند آئے تو کامنٹ میں اپنا فیڈ بیک ضرور دیں، چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو شیئر ضرور کریں تاکہ اگلی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن بر وقت مل سکے۔ یوٹیوب چینل میسج آف اسلام۔